पिम्स पर वज़ीर-ए-आज़म की तहक़ीक़ाती कमेटी ने चिल्ड्रन अस्पताल की नर्सरी के अमले से तहरीरी बयानात तलब कर लिए। नर्सरी की CCTV का रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया। स्टाफ से सवालात किए। ज़राए के मुताबिक कमेटी ने CCTV का जायज़ा लिया। आग की वजूहात से मुतालिक इंतज़ामिया के बयान और CCTV वीडियो का मुवाज़ना किया। पिम्स हेल्थ मैनेजमेंट के अमले से पूछताछ की। कमेटी पिम्स इंतज़ामिया ने 26 अगस्त को ड्यूटी पर मौजूद अमले का रोस्टर जमा करा दिया, जबकि फायर ब्रिगेड और इमरजेंसी डिपार्टमेंट ने अपनी अपनी रिपोर्ट पेश की। कमेटी को जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स समेत 4 अफसरान ने तहरीरी बयान जमा कराए। कमेटी 48 घंटों में अबूरी तहक़ीक़ाती रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। इसके लिए प्रोफेसर डॉक्टर आतिफ इनाम की सरबराही में 4 रुकनी कमेटी बना दी। कमेटी को 48 घंटों के अंदर रिपोर्ट जमा करवाने की हिदायत। नोटिफिकेशन के मुताबिक कमेटी आग लगने की असल वजह, फायर सेफ्टी इक़दामात, रेस्क्यू ऑपरेशन की इफादियत और रिस्पांस टाइम की जांच करेगी। पिम्स इंतज़ामिया के मुताबिक प्रोफेसर कासिम महमूद भट्टर के छुट्टी पर होने के बायस कमेटी दोबारा तश्कील दी गई। मेंबर कमेटी खुद ही पिम्स की तहक़ीक़ाती कमेटी के नोटिफिकेशन पर दस्तखत किए। डॉक्टर उन्नीज़ा जलील ने आज ही वज़ीर-ए-आज़म की बनाई कमेटी को अपना बयान कलमबंद कराया था। पिम्स अस्पताल में बच्चों की नर्सरी में आग कैसे लगी? वाक़े के वक्त ड्यूटी पर अमला मौजूद था या नहीं? गफलत किसकी? जिम्मेदार कौन? तयन न हो सका। कायमा कमेटी बराए सेहत का अस्पताल के अमले और इंतज़ामिया के जवाबात पर अदम इत्मीनान। वाक़े के वक्त ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर्स और स्टाफ को मुअत्तल करने का मुतालबा। वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल को अखलाक़ी तौर पर मुस्ताफ़ी होने का मशवरा। पिम्स अस्पताल के दौरे के बाद डॉक्टर महेश कुमार ने कहा, डॉक्टर्स और तिब्बी अमले से बात की है, किसी को मालूम नहीं कि आग कैसे लगी। इंतज़ामिया के मुताबिक CCTV में भी एयर कंडीशन से आग लगने का पता नहीं चला। रुकन कमेटी ने कहा कि वज़ाहिर लग रहा है कि नर्सों को बिठाकर एक बयान याद कराया गया। डॉक्टर महेश कुमार का वाक़े की खुद तहक़ीक़ात करने का ऐलान। सेनेट की कायमा कमेटी बराए सेहत का पीर को पिम्स अस्पताल में इजलास बुलाने का फैसला। PTI के सेनेटर्स को भी शिरकत की दावत दे दी। इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी की जानिब से अस्पतालों, लेबॉर्ट्रीज और क्लिनिक्स को बगैर फायर सेफ्टी इंतजामात लाइसेंस दिए जाने का इंकशाफ। अथॉरिटी के अपने दफ्तर में भी फायर सेफ्टी के नाक़िस इंतजामात, फायर सेफ्टी सर्टिफिकेट मौजूद नहीं। ज़राए के मुताबिक अथॉरिटी फायर डिपार्टमेंट के NOC के बगैर ही लाइसेंस की तजदीद कर देती है। अस्पतालों में सालाना रेस्क्यू ट्रेनिंग की तस्वीरों का सहारा लिया जाता है। CDA अस्पतालों को फायर सेफ्टी इंतजाम के बगैर सर्टिफिकेट देने पर 2 बार अथॉरिटी को खत लिख चुकी है। अथॉरिटी की जानिब से खत का कभी जवाब नहीं दिया गया। इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी अस्पतालों की सेफ्टी और सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए रेगुलेटरी बॉडी है। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है कि पिम्स हादसे की कल तक अबूरी इंक्वायरी रिपोर्ट आ जाएगी। कमेटी जिम्मेदारों का तयन करेगी। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इंसानी जान की कोई तलाफी नहीं, हादसात कभी भी मनसूबाबंदी से नहीं होते। वज़ीर क़ानून ने 28वीं आईनी तरमीम लाए जाने की भी तरदीद की। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के इंतखाब पर सियासी टीम से सवाल करने को कहा। इस सवाल पर कि क्या इलेक्शन हारने वाले शख्स को वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बनाया जा सकता है, आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि अगर आज़ाद कश्मीर का आईन और कानून इजाज़त देता है तो कोई कबाहत। PTI का आसान है पिम्स पर गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात का मुतालबा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में अली मोहम्मद खान ने कहा कि पिम्स वाक़े ने मौजूदा निज़ाम पर सवालात उठा दिए हैं। अस्पताल सरबराह इसके ज़िम्मेदार हैं जो इस पर नज़र न रख सके। पिम्स इंतज़ामिया से सवाल है कि क्या हर काम के लिए वज़ीर-ए-आज़म को अब नोटिस लेना पड़ेगा? पिम्स में कुछ शख्सियात ऐसी हैं जिन्हें हटाना मुश्किल है। सेक्रेटरी जनरल PTI सलमान अकरम राजा ने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, किसान है पिम्स को भूल नहीं सकते, कमेटी बनाकर वाक़े को भूलना नहीं चाहिए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा ईरान अमरीकी सदर ट्रंप या अमरीका के खुसूसी एलची की हैसियत से नहीं था। तर्जुमान दफ्तर खारजा की वजाहत। कहा, फील्ड मार्शल का दौरा ईरान पाकिस्तान की जारी सिफारती कोशिशों के तनाजुर में था। पाकिस्तान की कोशिशें खित्ते में अमन इस्तेहकाम और आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खोलने की राह हमवार करने के लिए है। पाकिस्तान मुस्बत पेशरफ्त के लिए पुरुमीद है, ताहम हतमी फैसला मुतालिका फरीक़ैन ही करेंगे। ईरान, शाम और दीगर ममालिक की जानिब से मक्का मुआहिदे में शमूलियत की बाज़ाब्ता दरख्वास्त मिलने पर रियाद और अनक़रा में शराकतदारों से मुशावरत के बाद गौर करेंगे। मक्का मुआहिदा इन ममालिक के लिए खुला है जो इज्तिमाई ज़िम्मेदारियों और मुश्तरका सलामती के मफादात के आज़म का इजहार करें। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर अमल दरामद का अमल इब्तिदाई मरहले में है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान कमज़ोर नहीं है, अपना दिफा करना जानता है। अपने मुल्क का दिफा करना हमारा जायज़ हक़ है और हमने ये हक़ इस्तेमाल किया। तेहरान में इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिटी कॉन्फ्रेंस से खिताब।
کہا اسلامی ممالک کو خطے کی سلامتی خود سنبھالنی چاہیے، ایک دوسرے کی سلامتی کو نقصان نہ پہنچانے کا عہد کرنا چاہیے، فلسطین کے دفاع اور اس پر قبضے کو مسترد کرنا اپنی ذمہ داری سمجھی۔ وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی آج ایران کا دورہ کریں گے۔ کشیدگی میں کمی، مذاکرات کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے کے طریقوں اور آبنائے ہرمز میں جہازوں کی آزادانہ نقل و حرکت پر بات چیت ہوگی۔ دوسری جانب آبنائے ہرمز میں میزائل حملے سے آئل ٹینکر میں آگ بھڑک اٹھی، عملہ محفوظ۔ ایرانی جنگی جہاز نے آبنائے ہرمز کے عمان کوریڈور سے گزرنے کی کوشش پر بھارتی بحری آئل ٹینکر کو روک دیا۔ بانی پی ٹی آئی کے اسپتال منتقلی کیس میں عظمیٰ خان نے توہین عدالت کی فوری سماعت کے لیے دوبارہ درخواست دائر کر دی۔ پی ٹی آئی وکلاء کا رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات میں توہین عدالت کا مقدمہ فوری سماعت کے لیے مقرر کرنے کا بھی مطالبہ۔ رجسٹرار سپریم کورٹ نے جواب دیا کہ جن گراؤنڈز پر پہلی درخواست مسترد ہوئی اسی پر دوسری منظور نہیں ہو سکتی۔ اگر دوسری درخواست میں کوئی نیا گراؤنڈ لیا گیا ہے تو جائزہ لیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اڈیالہ جیل کے 3 قیدیوں کی بانی پی ٹی آئی کی طرح سہولتوں کی فراہمی کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ دوران سماعت وکیل درخواست گزار نے کہا کہ بانی کو نجی اسپتال میں علاج کی فراہمی کا سپریم کورٹ کا 18 اگست کا آرڈر آج تک برقرار ہے۔ ریاست کی نظر میں سب برابر ہے، لیکن یہ عام قیدی کو سہولت دینے کو تیار نہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے قیدیوں کی درخواستوں کی مخالفت کی، کہا نہ سپرنٹینڈنٹ نہ میڈیکل آفیسر کی رپورٹ ہے کہ قیدیوں کا علاج پمز میں ممکن نہیں۔ پمز ملک کا اعلیٰ اسپتال ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے بیرسٹر افتخار گیلانی کو وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر کے عہدے کے لیے نامزد کر دیا، کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی ہدایت۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی سیکرٹری اطلاعات مریم اورنگزیب کی تصدیق۔ دوسری جانب وزیر اعظم آزاد کشمیر کے انتخاب کے لیے قانون ساز اسمبلی کا آج ہونے والا اجلاس اب کل ہوگا۔ بیرسٹر افتخار گیلانی ٹیکنوکریٹ نشست پر منتخب ہوئے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا گجرانوالہ میں ریجنل پاسپورٹ آفس کا دورہ، پاسپورٹ آفس مقررہ وقت سے قبل بند ہونے پر برہمی کا اظہار، تمام عملے کو فوری طور پر عہدے سے ہٹانے کا حکم دے دیا۔ وزیر داخلہ نے دفتر میں موجود واحد سٹاف سے سوال کیا کہ دفتر کا وقت 4:30 بجے ہے تو 4 بجے دفتر بند کیوں ہوا؟ کیا عوام کی سہولت کے دفتر ایسے چلتے ہیں؟ شہری خدمات کی فراہمی پر کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ بلوچستان کے علاقے دکھی میں کوئلہ کان میں حادثہ، زہریلی گیس بھر جانے سے 3 کانکن جاں بحق۔ چیف مائنز انسپیکٹر کے مطابق کانکنوں کی لاشیں سول اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ رات نے 70 سے 80 سال پرانے برگد، گندم، نیم اور کیکر کے درخت بے رحمی سے کاٹ ڈالے۔ لاٹھی ٹاؤن کے چیئرمین عبدالجمیل خان کے مطابق یہ زمین کے ڈی اے کی ہے۔ مسلح قبضہ مافیا کی واردات کی بروقت اطلاع پولیس اور کے ڈی اے کو دی گئی، دونوں اداروں نے کوئی کارروائی نہ کی۔ کے ڈی اے کے افسر نے درخت کاٹنے کی اطلاع ملنے کی تردید کر دی۔ محکمہ جنگلات کے مطابق یہ درخت کاٹے نہیں بلکہ جڑ سے اکھاڑے گئے ہیں، اس لیے دوبارہ انہیں زمین میں ٹرانسپلانٹ نہیں کیا جا سکتا۔ سانحہ پمز پر وزیر اعظم کی تحقیقاتی کمیٹی نے چلڈرن اسپتال کی نرسری کے عملے سے تحریری بیانات طلب کر لیے۔ نرسری کی سی سی ٹی وی کا ریکارڈ قبضے میں لے لیا، سٹاف سے سوالات کیے۔ ذرائع کے مطابق کمیٹی نے سی سی ٹی وی کا جائزہ لیا، آگ کی وجوہات سے متعلق انتظامیہ کے بیان اور سی سی ٹی وی ویڈیو کا موازنہ کیا۔ پمز ہیلتھ مینجمنٹ کے عملے سے پوچھ گچھ کی۔ کمیٹی پمز انتظامیہ نے 26 اگست کو ڈیوٹی پر موجود عملے کا روسٹر جمع کرا دیا، جبکہ فائر بریگیڈ اور ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ نے اپنی رپورٹ پیش کی۔ کمیٹی کو جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پمز سمیت 4 افسران نے تحریری بیانات جمع کرائے۔ کمیٹی 48 گھنٹوں میں عبوری تحقیقاتی رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کرے گی۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پمز کا اخلاقی بنیادوں پر استعفیٰ دینے سے انکار۔ اسپتال انتظامیہ نے آگ لگنے کے واقعے کی تحقیقات کے لیے پروفیسر ڈاکٹر عاطف انعام کی سربراہی میں 4 رکنی کمیٹی بنا دی۔ کمیٹی کو 48 گھنٹوں کے اندر رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کمیٹی آگ لگنے کی اصل وجہ، فائر سیفٹی اقدامات، ریسکیو آپریشن کی افادیت اور رسپانس ٹائم کی جانچ کرے گی۔ پمز انتظامیہ کے مطابق پروفیسر قاسم محمود بٹر کے چھٹی پر ہونے کے باعث کمیٹی دوبارہ تشکیل دی گئی۔
ممبر کمیٹی خود ہی پیمز کی تحقیقاتی کمیٹی کے نوٹیفیکیشن پر دستخط کیے۔ ڈاکٹر انیزہ جلیل نے آج ہی وزیر اعظم کی بنائی کمیٹی کو اپنا بیان قلم بند کرایا تھا۔ پیمز اسپتال میں بچوں کی نرسری میں آگ کیسے لگی؟ واقعے کے وقت ڈیوٹی پر عملہ موجود تھا یا نہیں؟ غفلت کس کی؟ ذمہ دار کون؟ تعین نہ ہو سکا۔ قائمہ کمیٹی برائے صحت کا اسپتال کے عملے اور انتظامیہ کے جوابات پر عدم اطمینان۔ واقعے کے وقت ڈیوٹی پر موجود ڈاکٹرز اور اسٹاف کو معطل کرنے کا مطالبہ۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال کو اخلاقی طور پر مستعفی ہونے کا مشورہ۔ پیمز اسپتال کے دورے کے بعد ڈاکٹر مہیش کمار نے کہا، ڈاکٹرز اور طبی عملے سے بات کی ہے، کسی کو معلوم نہیں کہ آگ کیسے لگی۔ انتظامیہ کے مطابق سی سی ٹی وی میں بھی ایئر کنڈیشن سے آگ لگنے کا پتہ نہیں چلا۔ رکن کمیٹی نے کہا کہ ظاہر لگ رہا ہے کہ نرسوں کو بٹھا کر ایک بیان یاد کرایا گیا۔ ڈاکٹر مہیش کمار کا واقعے کی خود تحقیقات کرنے کا اعلان۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے صحت کا پیر کو پیمز اسپتال میں اجلاس بلانے کا فیصلہ۔ پی ٹی آئی کے سینیٹرز کو بھی شرکت کی دعوت دے دی۔ اسلام آباد ہیلتھ کیئر ریگولیٹری اتھارٹی کی جانب سے اسپتالوں، لیبارٹریز اور کلینکس کو بغیر فائر سیفٹی انتظامات لائسنس دیے جانے کا انکشاف۔ اتھارٹی کے اپنے دفتر میں بھی فائر سیفٹی کے ناقص انتظامات، فائر سیفٹی سرٹیفکیٹ موجود نہیں۔ ذرائع کے مطابق اتھارٹی فائر ڈپارٹمنٹ کے این او سی کے بغیر ہی لائسنس کی تجدید کر دیتی ہے۔ اسپتالوں میں سالانہ ریسکیو ٹریننگ کی تصویروں کا سہارا لیا جاتا ہے۔ سی ڈی اسپتالوں کو فائر سیفٹی انتظامات کے بغیر سرٹیفکیٹ دینے پر 2 بار اتھارٹی کو خط لکھ چکی ہے۔ اتھارٹی کی جانب سے خط کا کبھی جواب نہیں دیا گیا۔ اسلام آباد ہیلتھ کیئر ریگولیٹری اتھارٹی اسپتالوں کی سیفٹی اور سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے ریگولیٹری باڈی ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ پیمز حادثے کی کل تک عبوری انکوائری رپورٹ آ جائے گی۔ کمیٹی ذمہ داروں کا تعین کرے گی۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ انسانی جان کی کوئی تلافی نہیں، حادثات کبھی بھی منصوبہ بندی سے نہیں ہوتے۔ وزیر قانون نے 28ویں آئینی ترمیم لائے جانے کی بھی تردید کی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے انتخاب پر سیاسی ٹیم سے سوال کرنے کو کہا۔ اس سوال پر کہ کیا الیکشن ہارنے والے شخص کو وزیر اعظم آزاد کشمیر بنایا جا سکتا ہے،